السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں انجم انقلابی. ملک میں جو حالت بنی ہوئی ہے وہ سب کے سامنے ہے. ایک چھوٹی سی نظم پیش کرتا ہوں کہ ہے بہت امید باقی اپنے ہندوستان سے, ہے بہت امید باقی اپنے ہندوستان سے, اپنے ہندوستان سے. پیار کرنے دیجئے صاحب ہمیں انسان سے, پیار کرنے دیجئے صاحب ہمیں انسان سے. ہر طرف آہو فغاں ہے, ہر طرف کوہرام ہے, ہر طرف آہو فغاں ہے, ہر طرف کوہرام ہے. چند لوگوں کی وجہ سے ملک یہ بدنام ہے, چند لوگوں کی وجہ سے ملک یہ بدنام ہے. آنے والے کل کا سوچا سوچ کر رونے لگا, آنے والے کل کا سوچا سوچ کر رونے لگا. پیار کے اس سرزمیں پہ ظلم کیوں ہونے لگا, پیار کے اس سرزمیں پہ ظلم کیوں ہونے لگا. ہو نہیں سکتی لڑائی, ہو نہیں سکتی لڑائی, گیتا اور قرآن سے ہے بہت امید باقی اپنے ہندوستان سے, ہے بہت امید باقی اپنے ہندوستان سے. ماں بہن بیٹی تڑپتی پھر رہی ہے چار سو, لٹ رہی عزت ہے ان کی, لٹ رہی ہے آبرو. ماں بہن بیٹی سی سکتی پھر رہی ہے چار سو, لٹ رہی عزت ہے ان کی, لٹ رہی ہے آبرو. ہے پریشان نوجوان پر عزم ہے اس کا بڑا, آندھی اور طوفان میں چٹان بن کر ہے کھڑا, آندھی اور طوفان میں چٹان بن کر ہے کھڑا, آندھی اور طوفان میں چٹان بن کر ہے کھڑا. حق تو ہم لے کر رہیں گے, حق تو ہم لے کر رہیں گے, کہہ دو یہ پردھان سے ہے بہت, ہے بہت امید باقی اپنے ہندوستان سے, اپنے ہندوستان سے. ہو نہیں سکتی لڑائی گیتا اور قرآن سے, ہے بہت امید باقی اپنے ہندوستان سے. پیار کرنے دیجئے صاحب ہمیں انسان سے. اوکھلا ٹائمز کا بہت بہت شکریہ. میں بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں اوکھلا ٹائمز کا, بے حد شکریہ. میری یہ نظم ضرور سنیں. بہت بہت شکریہ سامعین ناظرین. السلام علیکم.